बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने देखा होगा कि बाज़ लोग कुछ मख़सूस जुमले जो है अक्सर औक़ात उनके मुंह से आप सुनते रहते हैं। मख़सूस अल्फ़ाज, मख़सूस जुमले, और ये जो मख़सूस अल्फ़ाज और मख़सूस जुमले होते हैं, मे बी कि आप इसको आम सी बात लेते हों, मगर इसके अंदर कुछ न कुछ छुपा हुआ होता है, इसके अंदर कुछ न कुछ पिन्हा होता है। और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कुछ अल्फ़ाज, कुछ जुमले अगर आपकी ज़बान पे, किसी और की ज़बान पे अक्सर औक़ात रहते हों, तो इसका मतलब ये होता है कि आप जो है वो बड़े पुरएतमाद इंसान हैं, या फिर गोया कि आप शक व शुबा के अंदर रहते हैं, या कि शायद आप कंफ्यूज रहते हैं, या कि शायद जो है आप मायूसी के शिकार हैं, या कि शायद आपको अपना मुस्तकबिल रोशन नज़र आ रहा है। कुछ भी जो है आप इंसान कुछ भी बोलता हो, तो वो जो कुछ इंसान बोलता है वो गोया कि उसके अल्फ़ाज और उसके जुमलों के अंदर से ज़ाहिर होता है। आज हम कुछ ऐसी जुमले आपके सामने रखूँगा, अर्ज़ करूँगा कि जो जुमले एक कामयाब इंसान जो है, एक कह लें पुरएतमाद इंसान जो है, एक कुदरती और फितरी तौर पे पुरएतमाद इंसान जो है, उसकी ज़बान पे अक्सर औक़ात रहते हैं। और ये जुमले जो हैं, ये दर हकीकत हमें भी इनको समझने की ज़रूरत है, हमें भी इनको अपनी ज़बान के ऊपर जारी करने की ज़रूरत है। आइए देखते हैं, और फिर हमेशा की तरह एक बेहतरीन आर्टिकल का इंतखाब करके हम इसके अंदर यहाँ पे शामिल करते हैं। और ये जो है आर्टिकल है, ये है टिफ़नी मैजी का। ये टिफ़नी मैजी जो हैं, ये एक रिसर्चर हैं, और ये एक आथर हैं, मुसन्निफ़ा हैं, और इन्होंने लिखा एक आर्टिकल बड़ा शानदार। और ये आर्टिकल है 11 फ्रेजेस नेचुरली कॉन्फिडेंट पीपल यूज़ ऑल द टाइम। वो कहते हैं कि 11 जुमले जो हैं वो ऐसे अफराद की ज़बान पे हर वक्त रहते हैं कि जो फितरी तौर पे नेचुरली जो कॉन्फिडेंट पुरएतमाद लोग होते हैं। वो कौन से जुमले हैं? आइए वो 11 जुमले जो हैं मैं आपके सामने एक एक करके रखता हूँ। और पहला जुमला ये है, आई कैन डू दैट। ये बज़ाहिर एक आम सी बात लगती होगी, दर हकीकत ये बड़ी इम्पोर्टेंट बात है। आई कैन डू दैट इसका मतलब ये हुआ कि आपकी ज़िंदगी के जो सामने जो आपके अहदाफ़ हैं, जो आपके प्लान्स हैं, जो आपके रास्ते की रुकावटें हैं, जो आपके चैलेंजेस हैं, आपके जहन के अंदर ये है कि आप उनको कर सकते हैं, कर सकती हैं। ये मामूली बात नहीं है, दर हकीकत ये बड़ी अहमियत की हामिल, बहुत बेपनाह अहमियत की हामिल बात है। और दूसरी बात जो है, ये एक जुमला है, और जो है इसमें शक व शुबा की अगरचे मतलब ये है कि आपको मेहनत करना होगी, आपको काम करना होगा, आपको तैयारी करनी होगी, लेकिन ये बहुत बड़ी बात है अगर आप ये कहते हो कि मैं ये कर लूँगा, मैं ये कर लूँगी, मैं ये कर सकता हूँ, मैं ये कर सकती हूँ। दर हकीकत ये सब कुछ होता है, ये बहुत बड़ी बात होती है। और इसमें आप कह लें कि ये एक पहली कामयाबी होती है किसी भी सिमत में, किसी भी काम के लिए और किसी भी चैलेंज को फेस करने के लिए। दूसरी बात जो है वो टिफ़नी लिखती हैं, आई एम नॉट परफेक्ट एंड दैट्स ओके। आई एम नॉट परफेक्ट एंड दैट्स ओके। भाई परफेक्ट होना मेरे लिए कोई ज़्यादा मतलब नोबडी इज़ परफेक्ट, एक्चुअली नोबडी इज़ परफेक्ट। और फिर अगर कोई भी परफेक्ट नहीं है तो मैं अगर परफेक्ट नहीं हूँ देन व्हाट। मतलब ये कि हमें इम्प्रूवमेंट पे बिलीव करना है, हमें परफेक्शन पे बिलीव नहीं करना है। परफेक्शन कहीं पे नहीं है, और देखिए ना कुछ न कुछ कमी रह जाती है। इसीलिए अंग्रेज़ी का एक मुहावरा है, देयर इज़ ऑलवेज़ रूम फॉर इम्प्रूवमेंट। हमेशा इम्प्रूवमेंट की, बेहतरी की गुंजाइश होती है, और जब बेहतरी की गुंजाइश होती है तो इसका मतलब ये है कि ये परफेक्ट नहीं है। कोई चीज़ अच्छी हो सकती है, कोई काम बेहतरीन हो सकता है, कोई काम एक्सीलेंट तो हो सकता है, लेकिन परफेक्ट नहीं हो सकता। हमें बेहतरी पे बिलीव करना है, और हमें इस बात का अपने आप को कहना है कि भाई ठीक है, आई एम नॉट परफेक्ट एंड दैट्स ओके, नो प्रॉब्लम। अच्छा, तीसरी बात आगे वो टिफ़नी ये लिखती हैं, आई एम प्राउड ऑफ माई अचीवमेंट्स। ठीक है, मैंने जो कुछ हासिल किया
ابھی تک جو نتائج پیدا کیے، جو کچھ میں نے حاصل کیا، مجھے اس پہ فخر ہے. آئی ایم پراؤڈ آف مائی اچیومنٹس. ٹھیک ہے جی، آئی ایم پراؤڈ آف مائی اچیومنٹس. اور یہ چوتھی بات یہ ہے، لیٹس ڈو اٹ. لیٹس ڈو اٹ یعنی پہلی بات وہ دیکھیں نا، تیسری بات ہے آئی ایم پراؤڈ آف مائی اچیومنٹ. ہمیں اپنی اچیومنٹ پہ پراؤڈ ہونا ہے. اگر میں نہیں ہوں گا، میری جو پرفارمنس ہے، میری جو کارکردگی ہے، میری جو اچیومنٹس ہیں، اگر اس پہ میں پراؤڈ نہیں ہوں تو کون ہوگا؟ لہٰذا آئی مسٹ بی پراؤڈ آف مائی اچیومنٹ. سو از دا کیس ود ایوری ون ایلس. ہر ایک انسان جو ہے اس کو اپنی اچیومنٹس کے اوپر پراؤڈ ہونا چاہیے. اور چوتھی بات یہ لکھتے ہیں، لیٹس ڈو اٹ. یعنی چوتھی بات کہ جو ایسے لوگوں کی زبان کے اوپر رہتی ہے وہ ہے لیٹس ڈو اٹ. آئیں یہ کام کرتے ہیں، لیٹس ڈو اٹ. مطلب یہ کہ بہت زیادہ پروکراسٹینیشن جو ہے، بہت زیادہ کہہ لیں کہ تاخیری حربے جو ہیں، تاخیر کرتے رہنا اور اس کو کبھی نہ ہونے دینا، اس سے بہتر ہے لیٹس ڈو اٹ. آئیے اس پہ لیٹس ڈو اٹ کا مطلب یہ شامل ہے کہ بھئی پہلے تو اس کی پلاننگ کریں گے، اس کی پریپریشن کریں گے، اس کی پروگرامنگ کریں گے، اس کے لیے چیزیں، متعلقہ جو چیزیں ہیں وہ اکٹھی کریں گے اور پھر اس کو جوڑیں گے، اس پہ کام کریں گے. لیکن یہ سارا اس کا پہلا مرحلہ ہو، دوسرا ہو، تیسرا ہو، چوتھا ہو، فائنل ہو، ہمیں مرحلہ وار کام کرنا ہے. لیکن ہم یہ کہیں گے، وہ انسان کے جو نیچرلی کانفیڈنٹ ہے وہ یہ کہے گا لیٹس ڈو اٹ. اچھا جی، آگے پانچواں جملہ جو کانفیڈنٹ یعنی پر اعتماد لوگوں کی زبان پہ اکثر اوقات رہتا ہے وہ ہے آئی اپریشیٹ یور فیڈ بیک. بھئی آپ نے میرا کام دیکھ کر، میری بات سن کر، میرے بارے میں جان کر جو آپ نے فیڈ بیک دی ہے، جو رہنمائی دی ہے، جو آپ نے تبصرہ کیا ہے، جن توقعات کا، جن باتوں کا آپ نے اظہار کیا ہے، میں اس کا کہہ لیں کہ میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں، میں اس کی تعریف کرتا ہوں. آگے ٹھیک ہے جی، چھٹی بات یہ ہے، وہ ایک جو نیچرلی کانفیڈنٹ انسان ہے، فطری اور قدرتی طور پہ جو پر اعتماد انسان ہے، اس کی زبان پہ یہ رہتا ہے آئی ایم لوکنگ فارورڈ ٹو دا اپرچونٹی. ٹھیک ہے جی، آئی ایم لوکنگ فارورڈ ٹو دا اپرچونٹی، ٹو دس اپرچونٹی. آئی ایم لوکنگ فارورڈ ٹو دس اپرچونٹی. بھائی ٹھیک ہے، یہ جو ایک موقع مجھے ملنا ہے، میں اس کا منتظر ہوں، میں اس کی منتظر ہوں، اس کو آنے دیں. آئی ول کیچ اٹ، آئی ول گریب اٹ اینڈ آئی ول ڈو دیٹ. ٹھیک ہے جی، آئی ایم لوکنگ فارورڈ فار دس اپرچونٹی. آئی ایم لوکنگ فارورڈ ٹو دس اپرچونٹی. آگے ساتویں بات جو ہے وہ یہ کہتے ہیں آئی ایم سوری آئی میڈ اے مسٹیک. اگر غلطی ہو جاتی ہے تو وہ بھائی کہہ لیں کہ اس کو مانے گا ہی نہیں. اگر ایک جو ہے کانفیڈنٹ انسان نہیں ہے وہ اس کو مانے گا ہی نہیں. وہ جو بندہ جو پر اعتماد نہیں ہے وہ اس کو مانے گا ہی نہیں. لیکن جو ایک پر اعتماد انسان ہے وہ اس کو مان لے گا، وہ کہے گا آئی میڈ اے مسٹیک. وہ اپنی غلطی کا اعتراف کرے گا، کیونکہ اسی طریقے سے ایک انسان جو ہے وہ آگے بڑھ سکتا ہے. ٹھیک ہے جی، آگے آٹھویں بات وہ یہ کہتے ہیں، ان کی زبان پہ ہوتا ہے آئی ڈس ایگری لیٹس ڈسکس اٹ. اگر ان کے سامنے کوئی بات رکھتا ہے اور کوئی پروپوزل رکھتا ہے اور انہیں اس بات پہ اتفاق نہیں ہوتا، یا اس کو کچھ شکوک و شبہات ہوتے ہیں، کچھ ان کے تحفظات ہوتے ہیں، کچھ ان کی ریزرویشنز ہوتی ہیں، تو وہ کہتے ہیں آئی ڈس ایگری ود اٹ لیٹس ڈسکس اٹ. آئیے میں اس سے ڈس ایگری کرتا ہوں، میں اس سے اتفاق نہیں کرتا، میں اس سے اتفاق نہیں کرتی. آئیے اس کو ڈسکس کرتے ہیں، اس پہ بات کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ کہاں پہ غلطی ہے اور اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. یا پھر ممکن ہے میں قائل ہو جاؤں کہ بھائی یہ اچھی بات ہے اور مجھے اس سے اتفاق ہے. آگے 9 نمبر پہ جو بات ہے وہ یہ ہے آئی ڈونٹ نو بٹ آئی ول فائنڈ آؤٹ. ٹھیک ہے جی، میں نہیں جانتا ٹل ناؤ، لیکن میں اس کا پتہ کر لوں گا. یہ بھی ایک ہے. اچھا، یعنی یہ سارے وہ جملے ہیں کہ جو پر اعتماد لوگوں کی زبان پہ اکثر اوقات یا ہر وقت رہتے ہیں. آئی ڈونٹ نو اٹ بٹ آئی ول فائنڈ آؤٹ. اگر مجھے پتہ نہیں ہے تو بھئی مجھے اس کا اعتراف پہلے کرنا چاہیے کہ مجھے بھئی نہیں پتہ، اور پھر اگلی بات مجھے یہ کہنی چاہیے کہ آئی ول فائنڈ آؤٹ، میں اس کا پتہ لگا لوں گا، میں اس کا پتہ کر لوں گی. اور پھر یہ ہے کہ دیکھیے اور کیا ان کی زبان پہ ہوتا ہے تھینک یو فار یور ہیلپ. اگر کوئی ان کی ذرا برابر بھی ہیلپ کرتا ہے تو وہ اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ بھئی تھینک یو
تھینک یو فار یور ہیلپ. آپ کی مدد کا وہ چاہے کتنی ہی کم کیوں نہ ہو لیکن وہ شکریہ ادا کرنا نہیں بھولتے. تھینک یو فار یور ہیلپ. اور 11واں جملہ جو ان کی زبان پہ اکثر رہتا ہے وہ ہے آئی بلیو ان مائی سیلف. بلیو ان مائی سیلف مطلب یہ ہے کہ دیکھیے اول تو ہم حتمی طور پہ اللہ رب العزت کی ذات پہ یقین رکھتے ہیں، لیکن اللہ رب العزت نے جو ہمیں صلاحیتیں دی ہیں، جو کیپیبلٹیز دی ہیں، جو ریزولو دیا ہے، ہم ان پہ بھی بلیو کرتے ہیں کہ میں انشاءاللہ آئی ول نیویگیٹ سکسیزفلی. میں اس کو کر لوں گی. یہ وہ 11 جملے ہیں جو پر اعتماد لوگوں کی زبان پہ اکثر سننے کو ملتے ہیں. لہٰذا ہمارے لیے بھی اچھا ہے ہم ان جملوں کو اپنی زبان پہ بھی لائیں، اپنے دل و دماغ کے اندر بھی لائیں.